بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علی رسوله الکریم۔ کوئی اگر یہ چاہے کہ کبھی ہمیں رزق کے لائن کا کوئی کمی نہ ہو، کبھی پیسے کی محتاجگی نہ ہو، ہمیشہ فراخی رہے، اس کے لیے بہت ہی مضرب عمل حضرت مولانا منیر اخن صاحب نے فرمایا، یہ کیا ہے کہ پہلا سٹرڈے جو چاند کا مہینے کا پہلا سٹرڈے سے یہ عمل شروع کرے، بعد الفجر، فجر کے بعد پہلا دن، پہلا دن کیا کرنا ہے، 70 مرتبہ الحمد شریف پڑھنا ہے۔ دوسرے دن سنڈے کے دن بعد الفجر 60، تیسرے دن 50، اس طریقے سے گھٹتے گھٹتے 10 آ جائے گا فرائیڈے تک، پھر فرائیڈے سیٹرڈے جب آئے گا اس میں پھر 70، اور پھر اس کے دن سنڈے جب آئے گا پھر 60، اس طریقے سے کرتے رہے کنٹینیو۔ یہ اتنا مضرب عمل ہے، انشاءاللہ یہ ہر قسم کی مالی پریشانی سے اللہ اسے بچائیں گے اور فراخی نصیب کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدارین۔